یہ ہیں مرگلہ کے پہاڑ جن کے دامن میں بستا ہے اسلام آباد شہر۔ یہ پہاڑ جانوروں اور پودوں کی نایاب نسلوں کا مسکن ہے۔ شہر سے دور ان پہاڑوں کے گرد بستیاں آباد ہیں۔ ایسی ہی ایک آبادی ہے شاہدرا، جہاں کے باسیوں کو خوف طاری ہے کہ کہیں کوئی چیتا ان پر حملہ نہ کر دے۔ کہ پہلے ہم لوگوں کے جو جانور تھے نا وہ اوپر چلے جاتے تھے، دو دو تین تین دن نہیں آتے تھے، بس جنگل میں رہتے تھے۔ ابھی اتنا اس کا ڈر ہے کہ ہم ان کو اوپر کرتے نہیں ہیں، ادھر گھر کے قریب رکھتے ہیں، اس لیے وجہ اوپر سے دیکھتا ہے نا تو وہ بس ان کے نزدیک ادھر آ جاتا ہے گاؤں میں۔ مقامی افراد کے مطابق ان چوٹیوں پر اگے گھنے جنگل میں چیتوں کے کئی خاندان بستے ہیں۔ چیتوں کو بارہا دیکھا بھی گیا ہے۔ یہ چیتے دیہاتیوں کے مال مویشیوں پر کئی حملے بھی کر چکے ہیں۔ 100 بکری تو ابھی میں تنگ آ کے بھیج دیا ہے، بس اور 3-4 بکری دے دیں، 25 سے قریب قریب کھا گیا اس ٹائم۔ بلند پہاڑ، گھنا جنگل اور چیتوں کا خوف، یہاں بسنے والوں کے معمولات زندگی سکڑ کر رہ گئے ہیں۔ جو کوئی چاہے گورنمنٹ کرے، مہربانی کا تو کر سکنی، ٹھیک ہے نہیں کر سکنی تھے، اساں تو مجبور ہیں۔ ایک مقامی شخص نے بتایا کہ اس نے چیتے کو بکریوں پر حملہ کرتے دیکھا ہے۔ محکمہ جنگلات والے بھی بس یہی کہتے ہیں کہ جانور کو ضائع نہیں کرنا، مطلب کسی صورت میں بھی چیتے کو ضائع نہیں کرنا، باقی جانور بے شک سارے گاؤں کے ایک دن مار دے، کبھی کسی نے اس پر بات نہیں کی آج تک۔ چیتوں نے اب تک تو کسی انسانی جان کو نقصان نہیں پہنچایا، تاہم گاؤں والوں کو خوف ہے کہ کب کوئی چیتا کھیتوں میں کام کرتے آتے جاتے کسی پر حملہ کر دے۔ رہائشی یا اپنے پالتو چیزیں ان کا پتہ بھی نہیں ہوتا تو آ کر دبوچ لیتا ہوں۔ اسلام آباد وائلڈ لائف مینجمنٹ بورڈ کے حکام کا موقف ہے کہ پہاڑوں پر شدید برف باری کے باعث چند چیتوں نے نچلے پہاڑی سلسلوں کا رخ کیا ہے۔ ایسی صورتحال میں انسانی جانوں کے تحفظ کے لیے ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ نارملی یہ شہر کے جو ڈومیسٹک گوٹ اور شیپ ہے اس کو ڈسٹربنس ویری ان یوزول ہے، یہ تو غالباً یہ برف کی وجہ سے، ان کی تعداد بڑھنے کی وجہ سے یہ پریشر آیا۔ تو ہم اپنے شاہدرا میں ہمارے جو بھائی ہیں ہم ان سے ہی ریکویسٹ کریں گے کہ پلیز آپ اپنے جانوروں کی ان اگلے یہ 2-3 ہفتوں 4 ہفتوں کے لیے خوب حفاظت کریں، جتنی حفاظت کریں گے آپ کے جانوروں کی بچت ہوگی۔ حکام نے مقامی افراد اور سیاحوں کو بھی حفاظتی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت کی ہے۔ چیتوں کے خوف میں بسنے والے شاہدرا گاؤں کے لوگ اس بات کے منتظر ہیں کہ حکومت ان خطرناک جانوروں سے ان کے جان و مال کو تحفظ فراہم کرے گی۔ کیمرہ مین ممتاز حسین کے ساتھ جاوید حسین، ڈان نیوز، شاہدرا ویلی، اسلام آباد۔